خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ اپنے رب کو جوانی میں بولا ہے تو، اور طاقت کے بوٹے پہ پھولا ہے تو، اپنے رب کو جوانی میں بولا ہے تو، اور طاقت کے بوٹے پہ پھولا ہے تو، جب جوانی ڈلے گی تو پشتائے گا، ایسے رونے رلانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشان، ظلم پر ظلم خلق پہ کرتا رہا، حکومت کا فرعون کو بھی نشان، ظلم پر ظلم خلق پہ کرتا رہا، جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا، اس حکومت کے پانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ کتنا مشہور قصہ ہے شداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، کتنا مشہور قصہ شداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، مرتا مرتا وہ لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ قابل ذکر قصہ ہے نمرود کا، وہ بھی انکار کرتا تھا معبود کا، قابل ذکر قصہ ہے نمرود کا، وہ بھی انکار کرتا تھا معبود کا،
اس کے بیجے کو مچھر نے کھا کر کہاں یوں بڑائی دکھانے سے کیا فائدہ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ اپنی شہرت پہ محسن نہ یوں تو نہ چل ایک دن آ کے پہنچے گی تجھ کو اجل اپنی شہرت پہ محسن نہ یوں تو نہ چل ایک دن آ کے پہنچے گی تجھ کو اجل روح کو صاف کر نیک اعمال کر جسم ظاہر بنانے سے کیا فائدہ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ خواب غفلت میں سوئے بڑھانے سے کیا فائدہ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ اپنے رب کو جوانی میں بولا تو اور طاقت کے بوٹے پہ پھولا اپنے رب کو جوانی میں بولا تو اور طاقت بوٹے پہ پھولا جب جوانی ڈلے گی تو پشتائے گا ایسے رونے رولانے سے کیا فائدہ آنکھ کھولو اٹھو یا رب کو کرو عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشان ظلم پر ظلم خلق کرتا رہا تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشان ظلم پر ظلم خلق کرتا رہا جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا اس حکومت کے پانے سے کیا فائدہ